السلام علیکم ناظرین، اگر آپ میرے یوٹیوب چینل معلومات دین پر نئے ہیں تو میرے یوٹیوب چینل کو ویڈیو کے نیچے جو لال بٹن ہے اس کو دبا کے سبسکرائب کر دے اور ساتھ میں گھنٹی والے نشان کو بھی دبا دے تاکہ جو بھی میں ویڈیو ڈالوں وہ آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ As I look to nature's beauty, dazzled.